پوت رکھنا اے عزت اللہ شاہ سے ربط تم مضبوط رکھنا اے عزت اللہ شاہ سے ہے دکن میں نور پھیلا ہے دکن میں نور پھیلا عزت اللہ شاہ سے ربط تم مضبوط رکھنا عزت اللہ شاہ سے ہے دکن میں نور پھیلا عزت اللہ شاہ سے ہے دکن میں نور پھیلا عزت اللہ شاہ سے اور یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائے حضرت چہرے کو زیارت کرتے ہوئے کہ صورت شاہ مظفر ہو بہو قاسم پیا صورت شاہ مظفر ہو بہو قاسم پیا بہو قاسم پیا صورت شاہ مظفر ہو بہو قاسم پیا عزت اللہ شاہ سے اور یہ شعر میرے دادا کو پیش کر رہا ہوں سماعت کیجیے کہ بزم میں ہے جلوہ فرما دیکھیے حضرت زبیر بزم میں ہے جلوہ فرما دیکھیے حضرت زبیر ان کا ہے مضبوط رشتہ ان کا ہے مضبوط رشتہ عزت اللہ شاہ سے ان کا ہے مضبوط رشتہ عزت اللہ شاہ سے بزم میں ہے جلوہ فرما دیکھیے حضرت زبیر بزم میں ہے جلوہ فرما حضرت جلوہ فرما دیکھیے حضرت زبیر ان کا ہے مضبوط رشتہ عزت اللہ شاہ سے ان کا ہے مضبوط رشتہ عزت اللہ شاہ
پیر و مرشد کے پیر کو قدموں کو بسا لیتے ہوئے اسے سماعت فرمائے کہ سن کے صوفی حضرت ارشد سے سارا واقعہ سن کے صوفی حضرت ارشد سے سارا واقعہ ہے میرا پختہ عقیدہ ہے میرا پختہ عقیدہ عزت اللہ شاہ سے ہے میرا پختہ عقیدہ عزت اللہ شاہ سے سن کے صوفی شد سے سارا واقعہ ہے میرا پختہ عقیدہ عزت اللہ شاہ سے ہے میرا پختہ عقیدہ عزت اللہ شاہ سے رات دن خوشی اب تو میرے گھر پر ساتھ ہے رات دن خوشیوں کی اب تو میرے گھر پر ساتھ ہے اس قدر پایا ہے صدقہ اس قدر پایا ہے صدقہ عزت اللہ شاہ سے اور قادریات شتیائے بل اولائی خانخواہ قادریات شتیائے بل اولائی خانخواہ اس جگہ پر ہے اجالا اس جگہ پر ہے اجالا عزت اللہ شاہ سے اس جگہ پر ہے اجالا عزت اللہ شاہ سے بل اولائی خانخواہ اس جگہ پر ہے اجالا عزت اللہ شاہ سے صوفی ارشد کے تواسط سے یہاں تک آ گیا صوفی ارشد کے تواسط سے یہاں تک آ گیا ہو گیا ہے ربط گہرا عزت اللہ شاہ سے ہو گیا ہے ربط گہرا عزت اللہ شاہ سے آخری شعر بہت پیارا شعر سنا فرمائے حضرت قاسم کے منگتے منگتے ہیں برہان کے حضرت قاسم کے منگتے منگتے ہیں برہان کے پیر قاسم نے ملایا پیر قاسم نے ملایا عزت اللہ شاہ سے پیر قاسم نے ملایا
इज्जत उल्लाह शाह से पीर खासिम ने मिलाया, इज्जत उल्लाह शाह से मख्ता दुआ के साथ।